अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आगाही की एक और एपिसोड के साथ सादिया खालिद आपके सामने हाजिर है। हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं सीनियर तज्ज़िया निगार, कॉलम निगार और चीफ़ एडिटर रोज़नामा सरज़मीन जनाब सफदर अली ख़ान साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? सर, नवाज शरीफ साहब 6 साल बाद PMLN के दोबारा से सदर बन चुके हैं। पाकिस्तान की आने वाले दिनों की सियासत में आपको इसका क्या असर दिखाई दे रहा है? जी सादिया, बहुत शुक्रिया। ये आपको जैसा कि मालूम है कि पाकिस्तान में ऐसे वाक़यात जो हैं शुरू से ही रूनुमा हो रहे हैं कि किसी को निकाला जाता है, फिर उसको सर पे बिठाया जाता है और ये सिलसिला ताहाल जारी है। नवाज शरीफ को बड़े प्रोग्राम के तहत और अदालती फ़ैसलों के तहत बड़ी प्लानिंग के साथ सियासत से आउट करने की कोशिश की गई और उनको मुस्लिम लीग नून की सदारत से हटाया गया, उनको नाअहल करार दिया गया। 1-2 मुकदमों में उन्हें कैद की सज़ा दी गई, फिर ज़मानतें हुई, बाहर चले गए, फिर पाकिस्तान आए और पाकिस्तान में एक ऐसा वक़्त आया कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट होता हुआ हमें नज़र आ रहा था और लोग पेशीन गोई कर रहे थे कि 1 महीने में गया कि 2 महीने में पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट के में गया। उस सूरत हाल में फिर मुस्लिम लीग नून की ज़रूरत महसूस की गई और एक दफ़ा फिर इलेक्शन में मुस्लिम लीग नून अपनी अक्सरियती जमात की हैसियत को मनवाने में कामयाब रही। उस मौका पर नवाज शरीफ ने वज़ारत उज़्मा तो कबूल ना की और उन्होंने अपने भाई को वज़ारत उज़्मा का उम्मीदवार खड़ा कर दिया और वो सदारत जो थी वो अब वापस बकौल शहबाज शरीफ के उनके पास अमानत थी और उन्होंने वो अमानत वापस अपने बड़े भाई को लुटा दी है। सो नवाज शरीफ साहब का वापस मुस्लिम लीग में नून के बतौर सदर आना ज़रूरी था क्योंकि ये जमात उन्हीं के नाम से रजिस्टर्ड है और लोग उन्हीं को बतौर कायद पसंद करते हैं। मैं समझता हूँ कि मुल्क में जो नून लीग का वोटर है वो भी नवाज शरीफ को ही पसंद करता है और वो मैं समझता हूँ कि नवाज शरीफ का ही वोटर है। लिहाजा ये कोई इतनी अचंभे की बात नहीं है कि वो वापस सदारत संभाल चुके हैं। अलबत्ता मौजूदा हालात में उनका सदर बनना काफ़ी अहमियत का ज़रूर आम होगा और इसमें आप देखेंगे कि कुछ न कुछ नताइज वो जल्द ही आपके सामने आना शुरू हो जाएंगे। जी सर, पूछना ये चाहूँगी कि कुछ अर्सा कबल जो बयानिया नून लीग का था तकरीबन उससे मिलता जुलता कमो बेश वही बयानिया आज PTI का है, इदारों के हवाले से और इदारों की मुदाखलत के हवाले से। तो अब ऐसी सिचुएशन में नवाज शरीफ साहब ऐसा क्या नया बयानिया बनाएंगे कि उनका वो वोटर जो कि उनसे कहीं कट ऑफ हो चुका था या फिर कहीं खामोशी या मायूसी की कैफियत में था उसको दोबारा इंगेज करें और दोबारा एक्टिव कर सकेंगे? ये बहुत अच्छी बात आपने पूछी है और इसका बहुत ज़्यादा मुस्लिम लीग नून की आने वाले दिनों में मकबूलियत पर इसका बहुत ज़्यादा असर मैं देख रहा हूँ। लेकिन इसमें सबसे बड़ी बात ये है और जो बहुत ही अहम है जिसको आप सरफ़ नज़र नहीं कर सकते, वो मरकज़ और सूबा पंजाब में नवाज शरीफ की पार्टी की हुकूमतें हैं। एक जगह पर उनकी बेटी वज़ीर आला है और मुल्क का वज़ीर आज़म उनका सका छोटा भाई है। इन हालात में वो हुकूमत मुखालफ बयानियाँ बनाने से तो रहे, लिहाजा उनको अगर कौम को, वोटर को, अपने वोटर को या नए लोगों को जो उनसे टूट चुके हैं, और आप समझते हैं, आपको पता है कि पाकिस्तान की इस वक्त आबादी नौजवानों में की तादाद ज़्यादा है और कितने गालबन 3 करोड़ नया वोटर जो है वो नौजवान शामिल हुआ है इस वक्त। उनको अपने तरफ राग़ब करना एक जुए शेर लाने के बराबर है। नवाज शरीफ ने अगर अपनी पार्टी को या अपनी हैसियत को मनवाना है तो उन्हें मुल्क में लोगों को रिलीफ देना होगा और इस वक्त सबसे बड़ा रिलीफ पावर सेक्टर में है, जिसमें बिजली, पेट्रोलियम मसनूआत और इस तरह के दीगर गैस शामिल है। जब तक लोगों को ये बेसिक चीज़ें ना मिलें भी वाफर और मिलें भी रहायत, तभी जाके
ملک میں ان کی مقبولیت کو کوئی فرق پڑے گا. صرف بیانیے بنانے سے, کسی کو برا کہنے سے یا کسی کو اچھا کہنے سے شاید وہ اب مقبولیت حاصل نہیں کر سکتے. ان کو 4 روپے کی روٹی یا 8 روپے کی روٹی سے بھی وہ فائدہ نہیں ملے گا. جو انہیں بجلی کی ضرورت پوری کرنی ہے اس وقت, خیبر پختونخوا, بلوچستان, سندھ کے کئی علاقے, اسی طرح گلگت بلتستان, کشمیر اور جنوبی پنجاب جیسے علاقوں میں بہت زیادہ بے چینی پائی جا رہی ہے. لوگ بجلی کو ترس گئے ہیں. ایسی خبریں آ رہی ہیں کہ 22 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ چل رہی ہے, اور یہ کہہ دینا کہ جی وہاں بجلی چوری ہے, اس سے تو لوگوں کا پیٹ نہیں بھرے گا. اس سے تو مزید لوگ متنفر ہوں گے اور وہ سسٹم کے خلاف ان کے دل میں کدورت آتی جائے گی. لہٰذا بجلی کی کمی پوری کرنی ہوگی, لوگوں کو بجلی دینی ہوگی, اور اس کے ریٹ جو ہیں وہ مناسب کرنے ہوں گے. جب تک یہ چیزیں فوری جو ریلیف ہے یہ نہیں ملے گا, میں نہیں سمجھتا کہ نون لیگ نواز شریف کے صدر بننے کا کوئی فائدہ اٹھا سکے گی, یا شہباز شریف کے وزیر اعظم بننے کا کوئی فائدہ اٹھا سکے گی, یا مریم نواز کے وزیر اعلیٰ بننے کا کوئی فائدہ اٹھا سکے گی. میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیزیں ان کے گلے کا ہار بننے کے بجائے کہیں یہ ڈول نہ بن جائے. ان کو قوم کی ضروریات کی طرف فوری توجہ دینے کی ضرورت ہے. صحیح سر, پوچھنا یہ چاہوں گی کہ صدر بننے کے بعد اب نواز شریف صاحب جو ہیں ان کی حکومتی امور کے اوپر گرفت مضبوط ہو جائے گی, تو کیا وہ وزیر اعظم کے اختیارات میں مداخلت کریں گے؟ کیا آپ کو ایسا لگتا ہے؟ اور اگر وہ ایسا کریں گے تو اس سے پارٹی کی سیاست پہ اور حکومتی سیاست میں آپ کو کیا اثرات ہوتے دکھائی دے رہے ہیں؟ یہ بھی آپ نے بہت اہم بات پوچھی ہے, اور حقیقت یہی ہے کہ وہ پہلے بھی ڈی فیکٹو وزیر اعظم تھے, لیکن اب شاید وہ مزید ان کو طاقت مل گئی ہے. وہ اس طرح کہ پارٹی کا صدر کسی بھی ایم این اے کو ڈسکوالیفائی کروا سکتا ہے. یہ صدر کے پاس اختیار ہے کہ وہ اگر کوئی ایم این اے یا ایم پی اے پارٹی پالیسی کے خلاف جاتا ہے تو اس کے خلاف ریفرنس جو ہے وہ صدر دائر کر سکتا ہے, پارٹی کا صدر. تو یہ اختیار اب میاں نواز شریف صاحب کے پاس آ چکا ہے, لہٰذا ان کی طاقت میں اضافہ ہو گیا ہے. تو اس صورت میں ایم پی ایز اور ایم این ایز جو کہ پہلے بھی انہی کی طرف ہی دیکھتے تھے, لیکن اب ان میں ایک اور ڈر کا یا ان کی حیثیت کا ان کے سامنے ایک اور ایشو آ گیا ہے. لہٰذا یہ بہت نواز شریف کو بھی اور وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف کو بھی پھونک پھونک کر اب قدم رکھنا ہوگا اور رکھنا چاہیے. پاکستان کے جو موجودہ حالات ہیں سیاسی بھی اور معاشی بھی, وہ بہت زیادہ توجہ طلب ہیں اور بڑی سنسیئرٹی مانگتے ہیں. پاکستان ایک بہت بڑا آبادی کے لحاظ سے ملک ہے, اور آبادی میں اس وقت خط غربت کے نیچے آپ دیکھتے ہیں کتنے لوگ زندگی گزار رہے ہیں, کتنے لاکھوں کروڑوں لوگ سکولوں سے محروم ہیں, کتنے لاکھوں کروڑوں لوگ بنیادی ضروریات سے محروم ہیں. لہٰذا اس موقع پر صرف طاقت اکٹھی کرنی اور اس کا استعمال خطرناک ثابت ہوگا. ان لوگوں کو سوچ کر مداخلت کرنی ہوگی کسی بھی معاملے میں, اور اس کو اسی زاویے سے استعمال کرنا ہوگا جس سے کوئی فلاح کا پہلو نکلے. یہ افراتفری کا پہلو جو ہے یہ پاکستان کے لیے یہ بھی نقصان دہ ہے, اور نون لیگ کے لیے تو زہر قاتل ہوگا, کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ نون لیگ کے لیے یہ آخری موقع ہے کہ وہ عوام میں اپنی مقبولیت کو قائم رکھ سکے یا اس کو بڑھا سکے. بصورت دیگر نون لیگ کا صفایا ہونے میں شاید اتنا پہلے عوامل کا دخل نہ ہو جتنا ان کی اپنی حکومت کا دخل ہوگا, کیونکہ اب ان کے پاس عذر نہیں کو ہوگا. لوگ کہیں گے کہ آپ کے پاس پنجاب بھی تھا, مرکز بھی تھا, آپ نے ہمارے لیے کیا کیا. لہٰذا ایسی صورتحال میں دونوں بھائیوں کو بہت سوچ سمجھ کے اقدامات اٹھانے ہوں گے, اور ایسے اقدامات کرنے میں ہی ملک اور ان کی پارٹی کی فلاح ہوگی جس میں لوگوں کی فلاح پنہاں ہوگی. صحیح سر, بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا. آپ ہمیشہ ہمیں اپنی رائے کا سے آگاہ کرتے ہیں, بہت شکریہ. ناظرین, پاکستان
ایک ایسا ملک ہے جو بہت زرخیز ہے، عوام جو ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ پیار محبت کے رشتے میں جڑے ہوئے ہیں، یہاں مختلف قومیتیں بستی ہیں، بہت سے مسائل ہیں، ہر گھر میں مسائل ہوتے ہیں، لیکن اگر مسائل کو حل کر لیا جائے تو تمام گھروں کو جنت بنایا جا سکتا ہے۔ اسی طرح پاکستان کے مسائل کو اگر عقل مندی کے ساتھ حل کر لیا گیا تو یقیناً PMNN کے کریڈٹ کے اوپر یہ بات ضرور جائے گی۔ ہم امید کرتے ہیں کہ موجودہ حکومت عوام کے مسائل کو پرائرٹیز دے گی اور اپنے کریڈٹ کے اوپر بہت سارے عوامی منصوبے جو ہیں وہ لے کے جائے گی۔ آج کی آگاہی سے سعدیہ خالد کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں۔ اللہ حافظ۔